Hello and welcome to all of you. Today we are going to discuss about the Constituent Assembly. जैसा कि हमने previous videos में देखा that to run any state or country or even an organization, we need a body of rules or principles जिसकी रूह से हम किसी भी रियासत या मुल्क को चलाते हैं और उस बॉडी ऑफ रूल्स को हम बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन। इसी तरह जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल रही थी तो देयर वाज ए नीड टू हैव ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो एक कॉन्स्टिट्यूशन को ड्रा करेगी पूरे मुल्क के लिए। तो जब हम डेफिनेशन पे जाते हैं, इट्स वेरी सिंपल। ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इज ए बॉडी ऑफ पॉपुलरली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स which is formed for the purpose of drafting a constitution। तो इसका काम होता है सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करना। यहाँ पे समझने की बात है कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम ए लेजिस्लेटिव असेंबली और ए पार्लियामेंट। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करती है और उसके बाद इट इज़ डिसॉल्व्ड। तो इसका काम होता है कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करना। तो जैसा कि हमको मालूम है दैट 1946 में जो कैबिनेट मिशन आया था, कैबिनेट मिशन के ही रिकमेंडेशंस की रूह से एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का चुनाव अमल में लाना था जो इंडिया के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्रा करेगी। तो कैबिनेट मिशन 1946 हमें याद रखना है। तो उससे पहले हमने प्रीवियस वीडियो में देखा दैट 1937 में यहाँ पे प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स के इलेक्शंस हुए थे। तो that was also a milestone towards this constituent assembly, क्योंकि 1937 में जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स बने थे उन्हीं में से फिर हमने इनडायरेक्ट चुनाव किया जो मेंबर्स थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। तो जो उस वक्त टेरिटरीज थी इंडिया में, देवर एक तो थे ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस जो ब्रिटिश के कंट्रोल में थे, एंड देयर वायर प्रिंसली स्टेट्स जिनको फिर ये इख्तियार था वेदर दे वांट टू जॉइन द डोमिनियन ऑफ इंडिया पाकिस्तान और दे हैड आल्सो बीन गिवन द ऑप्शन टू रिमेन एज इंडिपेंडेंट। तो हमारे पास थे ब्रिटिश इंडिया की टेरिटरीज और प्रिंसली स्टेट्स। तो उनको टू दियर रेस्पेक्टिव पॉपुलेशन, यानी उनकी को अपनी आबादी के हिसाब से जो मेंबर्स थे वो अलाट किए गए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो जो प्रेसिडेंसीज जैसे बम्बई प्रेसिडेंसी थी, जो प्रेसिडेंसीज जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा थी उनको ज़्यादा मेंबर्स मिले और जिनको की पॉपुलेशन कम थी उन टेरिटरीज़ को कम मेंबर्स दिए गए। और जो मेंबर्स थे दे वर टू बी डिवाइडेड among Muslims, Sikhs and rest of the communities, so that जो सारे sections of society थे they could get the representation in the constituent assembly। although जो suffrage था या जो franchise था वो बहुत limited था। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो constituent assembly थी, it was itself an indirectly इलेक्टेड बॉडी ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, इसके डायरेक्ट इलेक्शंस नहीं हुए थे। तो फर्स्ट मीटिंग जो हुई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, मैंने आपको पहले ही बताया दैट इट टुक मोर देन 2 years फॉर द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली टू ड्राफ्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसकी जो पहली मीटिंग हुई थी ऑन 9 December 1946 एट न्यू दिल्ली। तो इसमें जो डॉक्टर सचानंद सिन्हा थे, he was elected as the interim president of the assembly। तो why? because he was the senior most member। एक फ्रेंच प्रैक्टिस है कि आप एक जो सबसे ज़्यादा सीनियर होता है इन टर्म्स ऑफ एज उसको आप इलेक्ट कर सकते हैं। he was a prominent lawyer, parliamentarian और एक जर्नलिस्ट थे डॉक्टर सचानंद सिन्हा। तो एज पर फ्रेंच प्रैक्टिस उनका चुनाव अमल में लाया गया एज द प्रेजिडेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे, ही वाज इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट
اسمبلی اور جو HC مکھرجی تھے ان کو وائس پریزیڈنٹ چنا گیا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کا. تو پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا کہ جو فنکشنز آف کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ہیں تو سب سے پہلا جو بیسک کام ہے اس کا دیٹ از ٹو فریم دا کانسٹیٹیوشن. کانسٹیٹیوشن کو بنانا, کانسٹیٹیوشن کو فریم کرنا, اسی طرح انیکٹ کرنا لاز, تاکہ جو ڈیسیجن میکنگ پروسیس ہے اس کو مور روبوسٹ بنایا جا سکے. اسی طرح انہوں نے ایک نیشنل فلیگ کو اڈاپٹ کیا آن جولائی 22 1947. اسی طرح کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے جو انڈیاز ممبرشپ تھی برٹش کامن ویلتھ کی, جو برٹش کامن ویلتھ تھی, یہ برٹش کامن ویلتھ یہ ایک والنٹری ایسوسیشن ہے ان ٹیریٹریز کی وچ آر دا فارمر کالونیز آف برٹش, جو برٹش کے کنٹرول میں تھی. ان کی ایک والنٹری ایسوسیشن ہے. اس کا کام ہے انٹرنیشنل کوآپریشن یا اکانومک ڈیولپمنٹ ٹو ایڈریس دا ایشوز ایٹ دا گلوبل لیول. تو اس طرح کا ایک کوآپریشن مینٹین کرنا. تو اس کے بعد اسی طرح کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے ڈاکٹر راجندر پرساد کو باضابطہ طور جنوری 24 1950 کو الیکٹ کیا ایز دا پریزیڈنٹ آف دا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی. تو نیشنل انتھم کو انہوں نے 1950 میں اڈاپٹ کیا. اسی طرح نیشنل سانگ. تو ایک مائل سٹون جب ہم انڈین کانسٹیٹیوئنٹ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, انڈین ٹورڈس دا پاتھ آف دا کانسٹیٹیوشن جب انڈیا جا رہا تھا, اس میں ایک امپورٹنٹ ہے آبجیکٹو ریزولوشن. اٹ واز مووڈ آن December 13 1946 بائی JL نہرو. تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا تھی, جو انڈین کانسٹیٹیوشن کے گائیڈنگ پرنسپلز تھے, جو فلاسفی تھی. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ انڈیا کی اپنی کچھ ٹریڈیشنز تھیں. انڈیا ایک سیکولر ملک رہا ہے, یہاں پہ میوچول ریسپیکٹ رہا ہے, ٹالرنس, پریفرنس فار دا مڈل وے جو انڈیا کا ورلڈ ویو رہا ہے اوور مینی ڈیکیڈس. تو اسی کی روح سے جو آبجیکٹو ریزولوشن تھی اس میں کچھ گائیڈنگ پرنسپلز کو ہائی لائٹ کیا گیا تھا اور فلاسفی کیا ہونی چاہیے انڈین کانسٹیٹیوشن کی. تو ایک ریزولوشن پاس کی گئی. اٹ واز اڈاپٹیڈ آن 22 جنوری 1947. تو اس کی روح سے اس کے بہت سارے جو فیچرز تھے ان کو پھر انڈین کانسٹیٹیوشن میں بھی جگہ ملی. جو ریزولوشن تھی اس کی روح سے سب سے پہلا کام یہ تھا کہ جو انڈیپینڈنٹ انڈیا تھا اس کو پروکلیم کرنا ایز سورن ریپبلک, اور اس میں ساری ٹیریٹریز ہوں گی جو انڈیا کی ہیں اور ریمیننگ ایز آٹونامس اور اینڈ پوزیس ریزیڈیوری پاورس. جو آج کے کانسٹیٹیوشن میں ریزیڈیوری پاورس ہیں دے آر لائنگ ود دا سینٹر. اسی لیے ہم کہتے ہیں کوازی فیڈرل, یا جو انڈیا کی فیڈریشن ہے اس کا جو ٹلٹ ہے وہ سینٹر کی طرف ہے. اسی طرح اس میں یہ گارنٹی تھی دیٹ پیپل ول گیٹ جسٹس, ایکویلٹی آف اسٹیٹس, فریڈم آف تھاٹ, ایکسپریشن, فیتھ, بلیف, جو کہ ہمارا رائٹ ٹو فریڈم ہے ان پارٹ 3 آف دا انڈین کانسٹیٹیوشن جو فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر ہے. اس میں یہ ساری چیزیں ہیں. اس میں ایکویلٹی بھی ہے, اس میں فریڈم بھی ہے, اس میں فریڈم آف ریلیجن بھی ہے, اسی طرح مائنارٹیز کی بھی پروٹیکشن ہے. اسی طرح لیکن یہ ساری چیزیں ہیں سبجیکٹ ٹو لا اینڈ پبلک موریلٹی, یعنی کچھ ریزنیبل ریسٹرکشنز وڈ بی دیئر. تو اسی طرح سیف گارڈس ہیں فار مائنارٹیز, بیکورڈ کلاسز یا ڈپریسڈ کلاسز. تو انڈین کانسٹیٹیوشن میں دیئر از این الیبوریٹ لسٹ آف رائٹس. دیئر آر فنڈامنٹل رائٹس اینڈ دیئر آر other legal rights, civil rights which have been incorporated in the constitution. تو اسی طرح اس میں یہ ایک ریزولوشن بھی تھی کہ جو انڈیا ہے اٹ ول ورک فار انٹرنیشنل کوآپریشن اینڈ پیس ایٹ دا گلوبل لیول, اینڈ اٹ ول آلسو strive فار دا ویلفیئر آف دا مین کائنڈ ایٹ لارج. تو these were some of the things which are related with the constituent assembly. تو اس میں ہم نے بریفلی ایکسپلین کرنے کی کوشش کی.
تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں وی ول موو اہیڈ اینڈ ٹرائی ٹو کنکلوڈ دس چیپٹر. Thank you very much. Stay safe, stay home.